نوشکی بہتر گھنٹوں کی تباہی کے بعد ڈاک نامستہ میں سیلابی ریلہ تھم گیا۔ سیلابی ریلے میں 18 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے اور ہزاروں افراد بے گھر ہوئے۔ دو دن ہیلی کاپٹر کے ذریعے فضائی ریسکیو اور ریلیف کا کام مکمل کرنے کے بعد بدھ کے روز سے زمینی راستے کے ذریعے امدادی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا گیا۔ ایف سی کے علاوہ نوشکی انتظامیہ اور پی ڈی ایم اے کی جانب سے امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ٹرکوں اور ٹریکٹروں کے ذریعے سے راشن، خوراک، خیمہ اور ادویات اور دیگر اشیاء خوردوں میں متاثرہ علاقوں میں پہنچا کر تقسیم کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نوشکی عبدالرزاق بلوچ نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ڈاک نامبوستہ کے زمینی راستوں کو طویل جدوجہد کے بعد بحال کر دیا گیا ہے۔ حالات اب کنٹرول میں ہے۔ طوفانی سیلاب آنے کے باوجود کوئی جانی نقصان اب تک نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب سے 18 دیہاتوں کے 5 سے 10 ہزار افراد شدید متاثر ہوئے ہیں۔ سیلابی ریلا ان علاقوں سے نکل چکا ہے۔ اس وقت تک 500 قریب مکانات گر چکے ہیں اور کئی دیہاتوں میں پانی داخل ہونے سے سینکڑوں اور رہائشی مکانات ناقابل استعمال ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں نوشکی نظامی کے ساتھ فرنٹیئر کو سیاسی سماج تنظیموں، علاقائی معتبرین عوامی نمائندوں اور خاص کر میڈیا نے انتہائی تعاون کرتے مثبت کردار ادا کی ہے جو مثالی ہے۔